नए इंतजामी यूनिट्स या कोई नई साजिश? किसका फायदा, किसका नुकसान? पूरी वीडियो देखिएगा, हो जाएंगे हैरान। चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकॉन दबा के ऑल पे क्लिक करना नहीं भूलिएगा और कमेंट सेक्शन में अपनी राय से आगाह जरूर कीजिएगा। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं सैयद शहरियार अली नकवी और आप लोगों को ब्रेकिंग न्यूज़ दे रहा हूं। नकवी रिपोर्ट्स पे बहुत ज़्यादा इम्पॉर्टेंट है। सूबों के हवाले से एक मेरे पास न्यूज़ आई है, हतमी मैं इसे कहूँगा या नहीं कहूँगा ये बाद में देखेंगे, लेकिन ये कि न्यूज़ आई है, इसमें क्या नया जो है मुसव्वदा वो तय पाया है, किस चीज़ के ऊपर बात हो रही है। 28वीं आईनी तरमीम से रिलेटेड ये बात है। इसमें मैं देर नहीं करता, स्टार्ट करता हूँ, वीडियो पूरी देखिएगा। सबसे पहली चीज़ तो है कि बाब अव्वल जो है इसमें कहा है कि रियासत का इंतजामी ढांचा पाकिस्तान एक वफाकी जमहूरी और आईनी रियासत होगा जिसमें मजबूत वफाक बाख्तियार सूबे और मुकम्मल खुद मुख्तार मकामी हुकूमत का निज़ाम कायम किया जाएगा। रियासत के तमाम इदारे आइन के ताबे और इसके मुताबिक काम करेंगे। बाब दोम में कहा गया है कि सूबों का क़याम यानी बेहतर तर्ज हुक्मरानी, मुतवाज़न तरक्की और अवामी खदमात के मौसर फराहमी के लिए मुल्क को दर्ज झेल इंतजाम उसमें तकसीम किया जाएगा, सूबों में तकसीम किया जाएगा। पंजाब में शुमाली पंजाब, वस्ती पंजाब, जनूबी पंजाब और पोठोहार और भावलपुर ये कहा गया है। सिंध में जो है वो कहा गया है कराची, हैदराबाद, मीरपुर खास, सक्कर, लाड़काना। खैबर पख्तूनख्वा में कहा गया है पेशावर, हजारा, मालाकंड, डेरा इस्माइल खान। बलोचिस्तान में कोयटा, मकरान, जोब, कल्लात और दीगर वफाकी इकाइयाँ जो है गिलगित बल्तिस्तान, आज़ाद जम्मू और कश्मीर आइनी और सियासी इत्तेफाक राय से तय पाएंगे। ये वफाकी सूबे जो हैं, जो वफाक के हवाले होंगे, उनकी बात हो रही है, ठीक है। बाकी सेम टू सेम रहेंगे, जिसमें पीपल्स पार्टी जो है वो अपना और नून लीग अपना काम करेगी। बाब सोम सदर मुमलिकत रियासत वफाक और आइन की अलामत होगा। सदर का इंतखाब बराह रास्त अवाम के वोटों से किया जाएगा, जो कि आपको पता है कि नहीं होगा। खैर सदर जो है वफाकी हुकूमत का सरबराह होगा। वफाकी काबीना सदर के इख्तियार और निगरानी में काम करेगी। सदर कौमी सलामती, खारजी पॉलिसी और वफाकी इदारों की निगरानी करेगा। बाब नंबर 4 वफाकी काबीना तमाम सूबों के वज़राए आला वफाकी काबीना के रुकन होंगे। हर वज़ीर आला के अपने सूबे के मामलात में मुकम्मल इख्तियारात रखेगा, ताहम वफाकी और कौमी उमूर में सदर के सामने जवाबदेह होगा। तमाम वज़राए आला कौमी पॉलिसी साजी में शरीक होंगे ताकि वफाक और सूबों के दरमियान मुकम्मल राब्ता और हम आहंगी कायम रहे। बाब नंबर 5 में यानी कि 5th है कि हर सूबे में एक गवर्नर होगा जो वफाक और सदर का नुमाइंदा होगा। गवर्नर सूबे में मतलब गवर्नर जो है वो सूबे में आइन और वफाकी पॉलिसियों पर अमल दरामद की निगरानी करेगा। अगर कोई वजीर आला आइन की खिलाफ वर्जी करेगा या अपनी जो आइनी जिम्मेदारियां पूरी नहीं करेगा या करने में नाकाम होगा, तो गवर्नर जो है वो सदर की मंजूरी से वजीर आला की बरतरफी के आइनी अमल की सिफारिश या कार्रवाई शुरू कर सकता है। ऐसी कार्रवाई वफाकी आइनी अदालत के अदालती जायजे के ताबे होगी, ठीक है। अदालती काम होगा, इसमें अपनी मर्जी नहीं चलेगी। अच्छा, बाब शेषम में वफाकी पार्लिमान कौमी असम्बली को ख़त्म कर दिया जाएगा। नेशनल असम्बली तहलील सेनेट वफाक का वाहिद कानून साज ऐवान होगा। तमाम वफाकी कवानीन कौमी बजट और आइनी तरामीम की मंजूरी सेनेट से लेना ज़रूरी होगी। सेनेटर्स का इंतखाब सूबाई असम्बली के जरिए ओपन बैलेट के तहत किया जाएगा। यानी कि अब बाब नंबर हफ्तम, यानी कि हफ्तम किसको कहते हैं भारत जो भी है होगा 7 सूबाई हुकूमत। हर सूबे में एक मुंतखब सूबाई असम्बली होगी। वजीर आला का इंतखाब सूबाई असम्बली के अरकान करेंगे। सूबाई काबीना सूबे के इंतजामी उमूर चलाएगी। अच्छा, इसमें 6 कहाँ गया यार? अच्छा, शशम था ये पार्लियामान, वफाकी पार्लियामान। अब आ गया हश्तम,
वफाकी आइनी अदालत, वफाकी आइनी अदालत मुल्क की आला तरीन आइनी अदालत होगी। ये अदालत आइनी मामलात में वो इख्तियारात अंजाम देगी जो इस वक्त सुप्रीम कोर्ट के पास हैं। आइन की तशरीह बुनियादी हुकूक के तहत बुनियादी हुकूक के तहफ़्फ़ुज़ और वफाकी सूबों के दरमियान तनाज़ात के हल में वफाकी आइनी अदालत का फैसला हतमी होगा। बाबे नहम यानी कि 9, मकामी हुकूमत का इंतज़ाम। मकामी हुकूमत का इंतज़ाम ये कि हर ज़िले में डिस्ट्रिक्ट नाजिम, मेयर, एडमिनिस्ट्रेटर का इंतखाब आवाम बराह रास्त करेंगी। अच्छा, डिप्टी कमिश्नर डीसी डिस्ट्रिक्ट नाजिम के मातहत इंतजामी अफसर के तौर पर काम करेगा। डिस्ट्रिक्ट पुलिस ऑफिसर यानी कि डीपीओ ज़िले में अमन अमान के क़याम के लिए डिस्ट्रिक्ट नाजिम के मातहत काम करेगा, जबकि पुलिस जो है वो पेशा और कानूनी इख्तियारात आइन और कानून के तहत महफूज रहेंगे। तहसील जो है वो उसके हवाले से तहसील नाजिम और यूनियन काउंसलर का एक आइनी तौर पर महफूज निज़ाम कायम किया जाएगा। तरक्याती फंड्स का एक बड़ा हिस्सा बराह रास्त मकामी हुकूमतों को मुंतकिल किया जाएगा। यानी कि ये लग रहा है कि MKM पाकिस्तान की यहाँ पर बहुत बड़ी कामयाबी हो गई है, जीत हो गई है। पीपले जो है वो सर पीटेंगे। अब इसके साइड इफेक्ट, वो कहते हैं ना लव के साइड इफेक्ट्स, अब मैं आपको लव के साइड इफेक्ट्स बताता हूँ। साइड इफेक्ट्स मैं आप लोगों को बताता हूँ कि तजवीज़ करदा जो हमने मतलब ये बात की है तो मैंने इसका पूरा खुलासा निकाला। तो मैंने रिपोर्ट एक तैयार की है कि 28वीं आइनी तरमीम का ये मुसव्वदा पाकिस्तान के मौजूदा सियासी और आइनी निज़ाम में एक बहुत बड़ी और बुनियादी तब्दीली की निशानदेही करता है। ये मुसव्वदा पाकिस्तान को मौजूदा पार्लिमानी और निज़ाम से निकाल कर सदारती और शदीद हद तक अदम मरकजियत यानी सेंट्रलाइज्ड वाले निज़ाम की तरफ ले जाता है, जैसे एक तरफ ये भी कह सकते हैं कि मेरे ख्याल में मार्शल लॉ की तरफ या गवर्नर राज की तरफ ये चला जाएगा। इस मुसव्वदे के तहत जो के अहम मुस्बत पहलू और दरपेश चैलेंजेस जो है वो मैं आपको बताता हूँ कि क्या है। मुस्बत पहले बता देते हैं, यानी कि पॉजिटिव पहले अच्छा बता दें, बाद में बुरा बताएंगे। मकामी हुकूमतों की जो बाख्तियारी है इसलाह को बराह रास्त मुंतखब नाज़मीन के सुपुर्द करना, डिप्टी कमिश्नर और डीपीओ जो है उसको इनको नाजिम के मातहत करना और फंड्स के बराह रास्त मुंतकिली से बुनियादी सतह पर अवामी मसाइल तेज़ी से हल हो सकते हैं। ठीक है, ये पूरे सिंध के लिए, खाली ये पूरे मुल्क के लिए बल्कि सूबों की फंड्स की बराह रास्त मुंतकिली से बुनियादी हो जाएंगे। अच्छा, सूबों की इंतज़ामी तकसीम, बड़े सूबों को छोटे इंतज़ामी यूनिट्स में तकसीम करने से इंतज़ामी उमूर में बेहतरी जो वो आएगी और बेहतर तर्ज हुक्मरानी और दूर दराज इलाकों को मसावी तरक्याती फंड्स मिल सकेंगे। ठीक है, जैसे आज तक हमारे खास तौर पे सिंध में फंड्स नहीं जा रहे हैं, तो अब सिंधियों को वो जो है वो उनकी मौजा होने वाली है, बलोचियों की भी मौजा होने वाली है और KP के वालों की भी। ठीक है, इसी तरीके से पंजाबी, पूरे पाकिस्तान के लिए बहुत अच्छा ही है। अच्छा, अब आगे जो फरमा रहे हैं वो ये है कि कानून साजी में जो सादगी है वो कौमी असम्बली को ख़त्म करके सिर्फ सेनेट यानी कि सिंगल चैम्बर रखना कानून साजी के अमल को तेज तर और कम खर्च बना सकता है। बहुत मज़े आ जाएंगे। ठीक है, जो घूम रहे हैं ना सारे इनके ऐसी की तैसी हो जाएगी। बहुत अच्छा है ये। अच्छा, बराह रास्त जो सदारती इंतखाबात हैं, सदर के बराह रास्त अवाम के वोट से इंतखाब जो रियासत में सियासी इस्तेहकाम और मजबूत क़यादत फराम कर सकता है, ये बात की जा रही है। दरपेश चैलेंजेस और खदशात की तरफ बात करता हूँ। अब जो है ना बुरा सुन लो। सूबाई खुद मुख्तारी की जो मअतली का खतरा है, गवर्नर को वजीर आला की बरतरफी का इख्तियार देना 1973 के आइन की रूह और सूबाई खुद मुख्तारी के खिलाफ जा सकता है, जिससे मरकज और सूबों की दरमियान तसादुम बढ़ सकता है। अब मसला यही है कि यहाँ पर जो है ना उसूलन तो ये बहुत बेहतरीन चीज़ है, लेकिन इससे क्या होगा कि अगर कराची है, कराची में पीपला गवर्नर हुआ और क्या कहते हैं कोई MKM का कोई उर्दू स्पीकिंग कोई वजीर आला हुआ, तो वो तो पीपले तो जाहिर है कि वो अपना बंदा लेकर आएंगे, वो कहेंगे कि भाई कोई वो इस वक्त जो सिंधी कार्ड खेलना है तो वो करो। या अगर MKM वाले हैं, उर्दू स्पीकिंग है, या आफाक अहमद साहब के, अल्ताफ हुसैन साहब के,
تو وہ الطاف حسین صاحب تو نہیں کریں گے، لیکن نہ آفاق احمد کریں گے، لیکن ہو سکتا ہے کہ ایم کے پاکستان والے جو ابھی تک ہم لوگ بھگت رہے ہیں 79 سال سے، تو وہ اس کا بدلہ لیں، وہ کہیں گے بھائی نہیں یہاں اردو سپیکنگ آیا، اور آپس میں اگر ایک ہوں گے کہ گورنر مصطفیٰ کمال اور خالد مقبول، پھر تو سمجھ لیں کہ توبہ توبہ، روز دھماکے ہوں گے، آپس میں لڑیں گے۔ اچھا، وزیر اعلیٰ اور صدر کا دوہرا کردار، وزرائے اعلیٰ کو ایک طرف صوبے کا سربراہ اور دوسری طرف وفاقی کابینہ کا رکن بنا کر صدر کے سامنے جواب دہ کرنا آئینی مغالطے یعنی کانسٹیٹیوشنل ایمبیگوٹی کا باعث بن سکتا ہے۔ سیاسی اتفاق رائے کا فقدان ہوگا آپس میں، نئے صوبوں کی تشکیل بالخصوص سندھ یا کے پی کے جو ہے وہ خیبر پختونخوا یعنی صوبہ سرحد جیسے صوبوں میں شدید لسانی اور سیاسی مقاومت اور حساسیت کا سبب بن سکتی ہے۔ وہی کہ ہم خون کی ندیاں بہا دیں گے، ٹھیک ہے۔ وفاقی آئینی عدالت سپریم کورٹ کے متوازی یا اس سے اوپر نئی آئینی عدالت کا قیام عدلیہ کی خود مختاری کے حوالے سے نئی بحث و مباحثے کو جنم دے سکتا ہے۔ حالانکہ اس کو اگر دیکھا جائے نا پازیٹیو وے میں لیا جائے تو یہ جو ہمارے جو کئی سالوں سے جو پاکستان بننے سے لے کے آج تک کے جو کیسز پڑے ہوئے نا، جس کے اوپر ججز نے جو ہے وہ مر گئے پیسے کھا کھا کے، لیکن فیصلے نہیں دیے، لوگ انتظار میں، رہائی کے انتظار میں مر گئے نا، تو ان لوگوں کو بھی انصاف ملے گا۔ ججز کے لیے، رشوت خور ججز کے لیے جو ہے نا وہ ایک بڑا صحیح قسم کی چپیٹ پڑے گی۔ اچھا، یہ مسودہ انتظامی اور مقامی سطح پر تحویل اختیار یعنی ڈی سینٹرلائزیشن کے لیے ایک انقلابی سوچ پیش کرتا ہے، لیکن سیاسی لحاظ سے اس پر تمام قومی اور صوبائی اکائیوں کا اتفاق رائے حاصل کرنا ایک انتہائی پیچیدہ اور مشکل مرحلہ ہوگا۔ اچھا، تو یعنی کہ طے یہ پایا کہ صوبے تو بننے والے ہیں، لیکن ابھی میں یہ جو میرے پاس نیوز کہیں سے آئی ہے، چڑیا لے کر آئی ہے، چڑے نے بھیجا ہے، کسی شہزادے نے بھیجا ہے، کسی بادشاہ نے بھیجا، کہیں سے آئی ہے یہ خبر، لیکن یہ کہ یہ اگر ایسا ہے تو میں کہتا ہوں کہ جب قومی اسمبلیاں تحلیل ہو جائیں گی تو اس کا مطلب ہے کہ یہ ایک بہت بڑا، مطلب آپ دیکھیں آپ کے جو ایم این ایز ایم پی مطلب دکانیں لگی ہوئی ہیں نا، کہ جیسے ہمیں ٹوں ٹوں پی پی بھنگ پینے والے چرسی، یہ سارے فضول لوگ جو ہیں نا وہ اب آ جائیں گے سڑکوں کے اوپر، وہ اپنے کاموں میں لگیں گے، ٹھیک ہے، نوکریاں کھولیں گی، عام آدمی کو جابز ملیں گی، ٹھیک ہے۔ لیول جو ہے جو مطلب ان شہروں کے جو نام لیے گئے پورے پاکستان سے، یہاں پر ترقیاتی کام ہوں گے۔ اچھا، اس کے علاوہ جو ہے وہ چھوٹے جو شہر ہیں ان میں بھی کام ہوگا، جیسے سندھ کے گاؤں ہیں، دیہات ہیں اور شہر ہیں، وہ والے جو مطلب جہاں پر کوئی آج تک کام ہی نہیں ہوا، ان کے لیے بڑا فائدہ ہوگا، ایسے ہی بلوچستان میں، ایسے کے پی کے اور ایسے پنجاب میں۔ لیکن کیا ہوگا، جیسے خدشات کا ذکر کیا جا رہا ہے تو خدشات اس میں سب سے زیادہ جو ہیں وہ یہ لسانیت کے بنیاد پہ، کیونکہ پیپلز پارٹی ہے، جسکم ہے، اور وہ سندھ آزاد تحریک ہے، سندھ دیش تحریک ہے، اور وہ سندھ ترقی پسند پارٹی ہے، اس ٹائپ کی پارٹیاں جو ہے نا سندھی کارڈ کھیل کے یہ یہاں پر خون خرابے کریں گی، یہ لازمی ہے، ٹھیک ہے۔ اردو سپیکنگ نہیں کریں گے، مجھے پتا ہے، یہ سب لوگوں کو پتا ہے کہ یہاں پر ایسا کچھ بھی گیم نہیں ہوگا، لیکن وہاں سے باقاعدہ طور پہ دھمکیاں دی جا رہی ہیں، وکیل ہیں، جج ہیں، صحافی ہیں، بیٹھ کے باقاعدہ طور پہ پروپیگنڈے کر رہے ہیں، تو اس کا مقصد یہی ہے کہ بھائی یہ بہت بڑا کوئی گیم ہونے والا ہے یہاں، تو اس کے لیے مینٹلی طور پہ تیار رہی ہے۔ اچھا، اب سب سے زیادہ امپورٹنٹ کیا جو جس طریقے سے کہا ہے ڈی پی او اور ڈپٹی کمشنر یہ لوگ ہوں گے، کیا پولیس یا جتنے بھی ادارے، جیسے کراچی کا نام لیا، حیدرآباد میرپور خاص سکر کا نام لیا، روڑی کا نام لیا، ٹھیک ہے، لاڑکانے کا نام لیا، ان وفاقی اداروں میں جو کہ اپ کمنگ ہیں امید سے، تو وہ ان میں کیا وہیں کے مقامیوں کو نوکریاں ملیں گی؟ یہ ایک بہت بڑا سوال ہے، کیونکہ اگر پورے ملک میں آپ کو نظام ایک ایسا رکھنا ہے کہ مقامی لوگوں کو جو ہے وہ پرائرٹیز دی جائیں، کہ بھائی کراچی کے بندہ ہے تو کراچی میں جتنے بھی جو کیا کہتے ہیں سرکاری محکمے ہیں اور جو ویسے سیمی گورنمنٹ ادارے ہیں ان میں کراچی کے لوگوں کو رکھیں، پولیس ہے، رینجرز ہیں، ٹھیک ہے، اور دیگر جو ایجنسیز وغیرہ کے اس میں آپ یہیں کے لوگوں کو رکھیں، ٹھیک ہے، تعلیمی ادارے ہیں، ہاسپٹلز ہیں، یہاں پر ان لوگوں کو رکھیں کراچی والوں کو، تاکہ یہاں کے لوگوں کو نوکری ملے، ایسی لاڑکانے والوں کو، ایسی سکر روڑی والوں کو، ٹھیک ہے، نہ اہل لوگوں کو جو یہاں لا کے بٹھا دیا ہے
جو کہ مطلب سمجھتے کہ ہم ہمارے پیچھے تو سائیں کا ہاتھ ہے تو ہم جو کھائیں کھلا کھاؤ تو ننگا ناؤ والا حال ہوا ہوا ہے، وہ چیز ختم ہو جائے گی، ٹھیک ہے؟ یہ اگر یہ کر دیا جائے تو یہ بہت اچھا ہوگا، لیکن اگر یہی جو ابھی سیٹ اپ ہے یہی رہنا ہے بعد میں، تو میرے خیال میں پھر یہ ساری چیزیں بیکار ہیں۔ اسی طریقے سے پنجاب میں چلے جائیں، وسطی، شرقی، غربی، عربی، ایرانی، وہ جو پنجاب بنے گا تو اس میں وہاں کے لوگوں کو پرائرٹیز دی جائیں، ٹھیک ہے؟ آپ کے جو کیا کہتے ہیں کہ انڈسٹریز ہیں، فیکٹریز ہیں، ملز ہیں، ایسے ایریاز ہیں پورے اراؤنڈ پاکستان، پورے اکراس پاکستان، تو ان میں جو ہے وہاں کے مقامیوں کو پرائرٹیز دی جائیں، کیونکہ کراچی میں تو ایسا نہیں ہے، کراچی والوں کو تو اب نوکریاں نہیں مل رہی ہیں، اور جو فوڈ پانڈاز اور یہ اوبر رائڈر وغیرہ جو بھی کر رہے ہیں اس میں بھی وہ ان کو کام نہیں کرنے دیا جا رہا ہے، اور غیر مقامی آ کے ان کو بھی تنگ کر رہے ہیں، لوٹ رہے ہیں، گولیاں مار رہے ہیں وغیرہ وغیرہ، ٹھیک ہے؟ یہ ساری چیزیں بند ہو جائیں۔ ہاں، ایک چیز کے اوپر توجہ ضرور دینی ہے کہ جو بھائی یہ دیکھیں ایسا نہ ہو کہ یہاں باقاعدہ ایک مہم چل جائے کہ نہیں سندھیوں کو مار کے نکالو، سرائکیوں کو جوتے مار کے نکالو، اور پنجابیوں اور بلوچوں کو پٹھانوں، یہ چیزیں نہیں ہونی چاہیے، یہ چیز غلط ہے، ٹھیک ہے؟ لسانی بنیاد پہ اگر یہ صوبے بنتے یا وفاق کے حوالے ہوتے، اب صوبے تو نہیں بن رہے تو وہ بن رہے کیا کہتے ہیں کہ انتظامی یونٹس بن رہے ہیں، لیکن اگر یہ صوبے بن رہے ہوتے تو بہت اچھا ہوتا، ٹھیک ہے؟ لیکن چلو یہ بھی ایک اچھا اسٹیپ ہے، واٹ ایور۔ یہاں پر لسانیت اب یہاں نہیں ہے، جیسے کراچی میں نہیں ہے، لیکن یہ جو اندرون سندھ سے اور سرائکستان سے جو لوگ آتے ہیں وہ یہاں پر آ کے تعصب کرتے ہیں۔ پٹھان آپ کو نہیں کرتا ہوا ملے گا، پٹھان پہلے کرتا تھا کسی زمانے میں، جب یہ بھٹو کا دیا ہوا جو زہر تھا تو وہ لوگوں کی رگوں میں گھوم رہا تھا تب تک تھا۔ اب پختون جو وہ یہ کام نہیں کرتے، ٹھیک ہے؟ بلوچ نہیں کرتے، پنجابی نہیں کرتے یہ بالکل، لیکن سرائکی اور سندھیوں کے اندر یہ ابھی بہت حد تک تعصب باقی ہے، اس چیز کو ختم کریں۔ اسی طریقے سے مہاجروں میں سے بھی اگر ہے تو ختم کریں، جو بھی یہ بات کرتا ہے کہ نہیں یہ وہ ختم۔ بھائی پہلے یہ کہ حقوق جس کے ہیں، جو جہاں کا مقامی اس کو اس کے حقوق دیے جائیں، اس کے بعد جو ہے سیکنڈ پرائرٹی پہ جو ہے وہ غیر مقامی رکھیں۔ ایسے ہی میں اگر سندھ میں، لاڑکانے میں، سکھر میں، دادو میں، حیدرآباد میں جاتا ہوں، یا گڑھی خدا بخش میں چلا جاتا ہوں، نواب شاہ میں چلا جاتا ہوں، تو میں وہاں کے لیے غیر مقامی ہوں، وہاں کے مقامی کو وہاں کی جو ہے وہ جابز وغیرہ کے حوالے سے اس کو پرائرٹیز ملیں۔ ایسی اسکولنگ سسٹم ہے، کالجز، یونیورسٹیز وغیرہ ہر شعبے میں، پھر فیکٹری سسٹم ہے، جتنے بھی فیکٹریز ہیں، انڈسٹریز ہیں، وہاں پر ان لوگوں کو پرائرٹیز ملنی چاہیے۔ بھائی پہلے جاب کے لیے آپ، ٹھیک ہے؟ میرے باپ پہلے آپ، وہ ہونا چاہیے۔ ایسی کے پی کے میں ویسے وہ کوئی بھی جو ہے نا سر جھاڑ منہ پھاڑ ہو کے آ جاتا ہے یہاں پر، پھر اس کا نقصان کیا ہوتا ہے آپ لوگ دیکھ رہے ہیں کہ آئے دن کیا کیا واقعات ہو رہے ہیں، ٹھیک ہے؟ بہت ساری چیزیں اس میں کنٹرول کرنی ہے، بہت ساری چیزیں اگر یہ چیز اس طریقے سے کی جاتی ہے، پرائرٹیز یہ ہیں، تو پھر یہ انتظامی یونٹ بننا بہت اچھا ہے۔ لیکن اگر یہ کہ صرف لوگوں کا منہ بند کرنا ہے کہ یہ پیپلے بھی چپ ہو جائیں، یہ جو ایم کیو ایم والے وہ بھی چپ ہو جائیں، اور پٹواری بھی چپ ہو جائیں، اخروٹ بھی نہیں، آئی مین وہ عمران خان والے بھی چپ ہو جائیں، اور وہ ہمارے بلوچی بھی چپ ہو جائیں، تو وہ چیز جو ہے نا وہ پھر یہ مطلب بے وقوفی والی بات ہوگی۔ لیکن اگر یہ واقعی میں ریئل نیوز ہے اور اگر یہ اوریجنل ہے تو پھر بھائی یہ بہت زبردست ہے، لیکن اس میں ان چیزوں کا دھیان رکھا جائے، ٹھیک ہے؟ تعصب بھی جو بھی تقریر کرے میری طرح کا بندہ ہے، ٹھیک ہے؟ کوئی ویڈیو بھی بنا رہے نا ایک عام آدمی بھی کوئی تعصب سے ریلیٹڈ، اس کو فوری طور پہ جو ہے نا وہ بین کیا جائے، یہ چیز ہونی چاہیے، ٹھیک ہے؟ اپنے کمنٹس میں جو ہے وہ اپنی رائے سے آگاہ کیجیے گا۔ میں ہوں سید شہریار علی نقوی اور آپ لوگ دیکھ رہے ہیں نقوی رپورٹس۔ اللہ حافظ۔